العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عن أبي أيوب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. متفق عليه. حاضرين محترم عزيز دوستو ساتھیو اور بزرگو, کتاب بلوغ المرام کا جو موضوع اور عنوان کتاب الجامع کا باب البر والصلہ, نیکی کا اور صلہ رحمی کا بیان ہمارا یہ چل رہا تھا. میں نے آپ احباب کے سامنے جو حدیث بیان کی ہے اس کے اندر بھی نیکی اور صلہ رحمی کے حوالے سے ہی جو ہے وہ ہمیں شریعت اسلامیہ جو درس دیتی ہے یا جو تعلیم دیتی. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق 3 ليال, کسی مسلمان کے لیے یہ حلال نہیں, یہ جائز نہیں کہ وہ اپنے بھائی کو, ان يهجر اخاه, کہ وہ اپنے بھائی کو چھوڑ دے, فوق 3 ليال, 3 راتوں سے زیادہ. یلتقیانی فیورد ہادہ ویورد ہادہ, اس حال میں کہ وہ آپس میں ملتے ہیں, یہ اس سے منہ پھیر لیتا ہے, وہ اس سے منہ پھیر لیتا ہے. وخیرہما الذی یبدأ بالسلام, اور ان دونوں میں سے بہتر وہ ہے جو سلام میں پہل کرے. حدیث کا مفہوم واضح ہے اور آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا اس کا موضوع اور عنوان, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں, کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں کہ وہ اپنے مسلمان بھائی سے 3 راتوں سے زیادہ ناراضگی کو قائم رکھے. یعنی اگر کسی بات پر ناراضگی ہو گئی ہے, غصہ ہو گیا ہے, اختلاف ہو گیا ہے, آپس میں کوئی تنازع ہو گیا ہے, تو آپ نے 3 دن تک اس سے ناراضگی کو برقرار رکھا ہے, 3 دن تک کلام نہیں کیا, لیکن 3 دن سے زیادہ اس چیز کو جاری رکھنا یہ جائز نہیں. یعنی کسی بھائی سے آپ کی, مسلمان بھائی سے آپ کی تکرار ہو گئی ہے, مخالفت ہو گئی, ناراضگی ہو گئی, غصہ ہو گئے, لڑائی جھگڑا ہو گیا, کسی بات پر اختلاف ہو گیا اور آپ ناراض ہو کے آپ نے اس سے تعلق ختم کر لیا, بات چیت ختم کر لیے, سلام کلام چھوڑ دیا, تو 3 دن تک تو آپ کو شریعت اجازت دیتی ہے. انسان ہے, غصہ انسان کی فطرت میں ہے, اس کی طبیعت میں ہے, اور انسان کو کسی چیز پر غصہ بھی آ جاتا ہے, ناراضگی بھی ہو جاتی ہے, لوگوں کے درمیان اختلاف رائے بھی ہو جاتا ہے, کسی کی غلطی کی وجہ سے دوسرے بندے کو غصہ بھی آ جاتا ہے, فطری بات ہے, لیکن اس چیز کو 3 دن کے بعد بھی جاری رکھنا یہ مناسب نہیں. ٹھیک ہے, غصہ آپ کو آیا, ایک دن آیا, دوسرے دن ٹھنڈا ہو جانا چاہیے, دوسرے دن نہیں آیا, سوچ بچار کر رہے ہیں آپ, تیسرے دن ٹھنڈا ہو جانا چاہیے, لیکن یہ کیا کہ آپ اس چیز کو جاری رکھیں, کنٹینیو رکھیں, 3 دنوں سے زیادہ یا 3 راتوں سے زیادہ حلال نہ ہونے کے جو الفاظ ہیں حدیث سے, اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ 3 دن سے زیادہ یا 3 راتوں سے زیادہ آپس میں بول چال چھوڑ دینا حرام ہے. کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں لا یحل لمسلم, حلال نہیں ہے کسی مسلمان کے, اس کا مطلب ہے وہ چیز حرام ہے. جو چیز حلال نہیں ہے اس کا بالکل مطلب کیا کہ وہ چیز حرام ہے. لگ رسول کے واضح الفاظ ہیں لا یحل لمسلم, کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں, اس کا کیا مطلب ہے کہ جس کام کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ حلال نہیں ہے تو وہ کام کیا ہو گیا, حرام ہو گیا وہ کام. یعنی 3 دن سے زیادہ اگر آپ نے کسی مسلمان بھائی سے تعلق ختم کر لیا, بات چیت چھوڑ دیے, سلام اور کلام چھوڑ دیا ہے, تو 3 دن سے زیادہ یہ عمل پھر یہ حرام ہو جاتا ہے. 3 دن تک شریعت نے رخصت دی ہے, اجازت دی ہے, لیکن 3 دن سے اوپر گزر جائیں
کیونکہ آپ نے بات چیت چھوڑ دی, سلام کلام چھوڑ دیا, تو ایک مسلمان کے جو دوسرے مسلمان پر حقوق تھے وہ سارے آپ نے ضائع کر دی جو واجب تھے, فرض تھے. مثلا سلام کرنا ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کو, وہ ہم نے پڑھی تھی نا شروع میں اس کتاب کے شروع میں ہم نے یہ حدیث پڑھی تھی کہ حق المسلم علی المسلم ستن, کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حقوق ہیں. اذا لقیتہ فسلم علیہ, سب سے پہلا آگے بیان کیا تھا جب تمہاری کسی مسلمان بھائی سے ملاقات ہو تو اس کو سلام کرو. تو ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق, جب آپ نے سلام کلام ہی چھوڑ دیا تو آپ نے ان حقوق کو ضائع کر دیا جو آپ کے اوپر واجب تھے. سلام واجب تھا, قبول دعوت واجب تھی, عیادت تھی, چھینک کا جواب تھا, وہ سارے حقوق جو اس حدیث میں بیان ہوئے وہ آپ کے اوپر فرض تھے. جب آپ نے تعلق ہی ختم کر دیا تو اس کا مطلب آپ نے ان حقوق کو ضائع کر دیا. تین رات تک جیسا کہ میں نے عرض کیا حدیث کے مطابق باہمی گفتگو, سلام اور کلام چھوڑنا جائز ہے, کیونکہ ناراضگی غصہ انسانی فطرت میں, اسے مد نظر رکھتے ہوئے اتنی رعایت شریعت نے دی ہے کہ تاکہ پہلے دن آپ نے غصہ کیا, پہلا دن گزر گیا, غصے کے اندر ٹھہراؤ آ جائے, غصہ ٹھنڈا ہو جائے, کچھ آپ کا غصہ ختم ہو جائے, دوسرے دن پھر انسان تفکیر کرے, اس کے بارے میں سوچے, ہاں یار غلطی کس کی تھی, مجھ سے ہی شاید غلطی ہو گئی, اچھا یار وہ میرا بھائی ہے, اگر کسی بات پہ ناراض ہو گیا کوئی مسئلہ نہیں, اچھا یار وہ ہو سکتا ہے اس کے کوئی پریشانی ہو, اچھا وہ پتہ نہیں کس مشکل میں تھا اس وقت, اس کا مزاج کس طرح کا تھا, اس کو غصہ آ گیا اچانک. مثبت سوچ سوچنے کے لیے انسان کے پاس بہت ساری راہیں. مثال کے طور پہ ایک بندہ گھر جاتا ہے, کھانا نہیں تیار, اب وہ بیوی پہ ڈنڈا اٹھا لے, ہیں تو نے کھانا نہیں بنایا, یہ تو آپ کی منفی سوچ ہے. مثبت سوچنے کے لیے آپ بہت ساری چیزیں سوچ سکتے ہیں, یار اس اللہ کی بندی کی طبیعت خراب ہو سکتی ہے, اسے رات میں بچوں کے سے نیند نہیں آئی, ممکن ہے وہ سو گئی آرام کر لیا اس نے, اس وجہ سے وہ وقت پہ کھانا تیار نہیں کر سکتی. آپ انسان کو اپنی سوچ مثبت رکھنی چاہیے, اپنی جو اندازہ فکر ہے, اگر کسی بھائی سے اس کا جھگڑا ہو گیا وہ یہ بھی سوچ سکتا ہے, صرف غصہ ہی نہ کرے اپنے بھائی پر, اس نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا, اس نے میرے ساتھ جھگڑا کیوں کیا, اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کیوں کی, اس نے میری بات کا صحیح جواب کیوں نہیں دیا. آپ سوچ سکتے ہیں یار اس بھائی کو ہو سکتا ہے پیچھے کوئی پریشانی ہو, پردیس میں رہ رہے پیچھے فیملی میں کوئی مسئلہ ہو, اس کو ٹینشن ہو, اس کے گھر میں کوئی بیماری ہو, اس کا کوئی بچہ بیمار ہو سکتا ہے, اس کے والدین بیمار ہو سکتے ہیں, اس کی بیوی بیمار ہو سکتی ہے, کوئی اور خاندان میں لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے اس کو وہ ٹینشن پریشان کیوں دے رہے ہو, اور آپ گئے اور آپ نے اس کے ساتھ کوئی مذاق کر دیا, وہ مذاق اسے پسند نہیں آیا. یعنی انسان اپنے اس غصے کو ختم کرنے کے لیے, اس لڑائی جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں اچھا سوچ رکھے, اچھی فکر رکھے, مثبت انداز اختیار کرے, یار ہو سکتا ہے اس بھائی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو اور اس وجہ سے اس نے میرے ساتھ جھگڑا کر لیا, یا اس وجہ سے اس نے مجھے اچھا رخ نہیں دیا. کبھی ہوتا نا بندہ جاتا ہے کسی بھائی کے ساتھ مذاق کرتا ہے, وہ آگے وہ بندہ ناراض ہو جاتا ہے, اس کی ناراضگی پہ ہم بھی ناراض ہو جاتے ہیں, یار یہ دیکھو کیسا عجیب آدمی ہے, میں نے اس کے ساتھ مذاق کیا اس نے مجھے جھاڑ دیا, اس نے مجھے ڈانٹ دیا, اس نے میرا مذاق ہی برداشت نہیں کیا. تو انسان کو اپنی فکر مثبت رکھنی چاہیے, اپنی سوچ مثبت رکھنی چاہیے, اور جب انسان یہ سوچے اور اس بات کو آپ اپنے خاندان میں, اپنے گھر میں, اپنے معاملات میں, اپنے ماحول میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں. چھوٹی چھوٹی باتیں آپ سنتے ہیں خاندانوں میں, رشتہ داروں میں, رشتوں میں, آپ ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگر پکڑ کے لے کر بیٹھ جائیں گے وہ چھوٹی باتیں بڑی بن جاتی ہیں, پھر مسائل بڑے ہو جاتے ہیں. اگر ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کریں گے, درگزر کریں گے, تو وہ چھوٹے چھوٹے مسئلے بڑے نہیں بنیں گے, اختلافات, جھگڑے, تلخیاں, ناراضگیاں, کینے, کدورت, بغض, بوس, یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی. لیکن اگر آپ نے چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی, چھوٹی چھوٹی باتوں کو پکڑنا, چھوٹی چھوٹی باتوں کو محسوس کرنا, ان کو ایشو بنانا, یہ آپ نے اگر شروع کر دیا تو پھر کیا ہوگا, مسائل اور اختلافات بڑھیں گے, ناراضگیاں بڑھیں گی, تلخیاں بڑھیں گی, کدورتیں بڑھیں گی, بغض, انات, عداوت بڑھے گی, غصہ بڑھے گا, دلوں کے اندر نفرتیں بڑھیں گی, اور یہی ہوتا ہمارے معاشرے میں, اور اس کی وجہ سے سگے رشتے بھی, خونی رشتے بھی آپس میں ٹوٹ جاتے ہیں, بکھر جاتے ہیں, جدا ہو جاتے ہیں, تلخیاں اور جدائیاں آپس میں ہو جاتی ہیں. تو وسعت ظرفی مسلمان کو, ایک مومن کو اپنے دل کو وسیع رکھنا چاہیے, اپنے ظرف کو وسیع رکھنا چاہیے, دل کو کھلا رکھنا چاہیے, درگزر کی عادت اپنانی چاہیے, معاف کر دینے کی عادت, درگزر کی عادت,
اللہ اکبر. تو دوسرے دن انسان کچھ سوچے تو تیسرے دن واپس پلٹ آئیں, یعنی اپنے غصے کو ختم کر دے اور رجوع کر لے واپس اپنے اس. عموماً 3 دن میں غصہ ختم ہو جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے, انسان کی فطرت ہے. لیکن اس سے زیادہ اگر اس معاملے کو لمبا کرے گا 3 دن سے زیادہ, تو پھر یہ قطع حقوق کے اندر آ جائے گا, قطع رحمی کے اندر آ جائے گا. اور آپ نے یہ حدیث بھی سنی ہوگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی موضوع کے اندر ارشاد فرمایا کسی موقع پر کہ جب اللہ کے سامنے اعمال پیش کیے جاتے ہیں نا, ایک تو یہ عصر کے ٹائم اور فجر کے ٹائم فرشتوں کی ڈیوٹیاں بدلتی ہیں, پھر اس کے علاوہ سوموار کے دن اور جمعرات کے دن انسانوں کے اعمال اللہ کے پاس پیش کیے جاتے ہیں, تو ایسے جو دو شخص آپس میں جو لڑے ہوئے ہوں, مسلمان بھائی آپس میں ناراض ہوں, تو ان کا جو حساب کتاب اور اعمال ہوتے ہیں وہ معلق کر دیے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہتا ہے ان کو چھوڑ دو, ان کے معاملے کو چھوڑ دو, ان کے اعمال کو چھوڑ دو, چھوڑے رکھو جب تک یہ آپس میں صلح نہ کر لیں. یعنی ہمارے اعمال جو جمعرات کو یا سوموار کو پیش ہونے تھے وہ معلق ہو جاتے ہیں, اس بنیاد پر کہ ہم اپنے کسی بھائی سے لڑے ہوئے ہوتے ہیں, اس سے ناراض ہوتے ہیں, اس سے غصہ کیا ہوتا ہے, اس سے بات چیت ختم کی ہوتی ہے, اعمال اللہ کے سامنے پیش نہیں کیے جاتے. یہاں تک کہ وہ مسلمان آپس میں صلح صفائی نہ کریں. واللہ ہم تو چھوٹی چھوٹی باتوں کو پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں, جو ہمارے دوست احباب ہوتے ہیں, جو ہمارے رشتہ دار ہوتے ہیں, جو ہمارے قریبی ہوتے ہیں, جو ہمارے ساتھ کام کرنے والے ہوتے ہیں, جو ہمارے ساتھی ہوتے ہیں, ہمارے کلیگ ہوتے ہیں, ہمارے شرکے میں, مؤسسے میں ہمارے ساتھ مسئلے میں کام کرنے والے, آفس میں کام کرنے والے, مکتب میں کام کرنے والے, ہمارے روم میں رہنے والے, چھوٹی چھوٹی باتوں کو ہم پکڑتے ہیں. اس نے صفائی نہیں کی آج اس کی باری تھی, آج اس نے برتن نہیں دھویا آج اس کی باری تھی, آج یار ہو سکتا ہے وہ بیمار ہو, اس کی طبیعت ٹھیک نہ ہو, اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو, اگر اس کی جگہ آپ نے کام کر دیا تو ایک نیکی, اس بھائی کے ساتھ خیر خواہی ہے, اس کے ساتھ احسان ہے, اس کے ساتھ بھلائی. مومن تو سراپا احسان اور بھلائی اور خیر خواہی کا جذبہ رکھتا ہے, ایثار کا جذبہ رکھتا ہے, قربانی کا جذبہ رکھتا ہے. یہ خود غرضی, یہ سیلفشنس, یہ تو کافروں کے اندر ہوتی ہے, میں اور میں اور تو اور تو, میں کون اور تو کون, حساب و کتاب کرنا. مومن تو حساب کتاب نہیں رکھتا, اس نے اتنا کام کیا تو میں اتنا کام کروں گا, اس نے یہ نہیں کیا تو میں یہ نہیں کروں گا, اس نے برتن نہیں دھوئے تو میں کھانا نہیں بناؤں گا. ہو سکتا ہے وہ بھائی بیمار ہو, ہو سکتا ہے اس بھائی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو, ہو سکتا ہے اس کا مزاج اور طبیعت ٹھیک نہ ہو. تو مومن تو جو ہے وہ اپنے مسلمان بھائیوں کے حق میں سراپے خیر, بھلائی, نرمی اور جو ہے وہ عاجزی, ملنساری, یہ ایک مومن کا رویہ ہوتا ہے. اور اسی حوالے سے اقبال نے کہا تھا کہ ہو حلقہ یارہ تو بریشم کی طرح نرم, ہو حلقہ یارہ تو بریشم کی طرح نرم, رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. لیکن آج معاملہ الٹ ہو گیا, باطل اور کفر کے مقابلے میں ہم بالکل لملیٹ ہو گئے ہیں, بالکل نرم ہو گئے ہیں. کافروں کو مقابلے ہر چیز ان کی تسلیم کرتے چلے آتے ہیں, جہاں معاملہ اپنے بھائیوں کا ہو جائے تو وہاں فولاد بن جاتے ہیں, اس پہ پھر کوئی لچک نہیں ہوتی, ہمارے قانون میں, ہمارے نظاموں میں کوئی لچک نہیں ہوتی. کیا ایسا ہے کہ نہیں؟ اپنے بھائیوں کے مقابلے میں ہم سختی دکھاتے ہیں, دوستوں کے لیے, احباب کے لیے, رشتہ داروں کے لیے, ساتھیوں کے لیے, خاندان والوں کے لیے, مسلمانوں کے لیے, امت مسلمہ کے لیے ہمارے دل تنگ پڑ جاتے ہیں, پھر ہمارے سارے نظام اور قانون سخت ہو جاتے ہیں, ہمارے گھر کے, ہمارے معاشرے کے, ہمارے ملکوں کے, عدالتوں کے, سب قانون سخت ہو جاتے ہیں. جہاں معاملہ کفر اور باطل کا ہو تو ہم نرم پڑ جاتے ہیں. یعنی مسلمان بالکل الٹی ڈگر پہ چل رہے ہیں, الٹے رخ پہ چل رہے ہیں, الٹے راستے اور طریقے پہ چل رہے ہیں. اور وہ قطع تعلقی جو حرام ہے سلام کہنے سے ختم ہو جاتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, اما عائشہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الا یکون لمسلم ان یہجر مسلما فوق ثلاثة فاذا لقیہ سلم علیہ ثلاث مرار کل ذلک لا يرد علیہ فقد باء باثم. کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ کسی مسلمان کو 3 دن سے زیادہ چھوڑ دے, پس جب وہ اسے ملے تو اسے 3 دفعہ سلام کہے.
और अगर दूसरा आदमी हर दफा उसे जवाब नहीं देता तो वो उसके भी गुनाह के साथ लौटेगा। यानी किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं है कि 3 दिन से ज्यादा अपने मुसलमान भाई को छोड़ दे, 3 दिन के बाद उसे लाजमी चाहिए कि सुलह कर ले और अपने उस मुसलमान भाई को उस सुलह के लिए जो सबसे पहला कदम है वो उसे सलाम कहे, एक दफा कहे, दो दफा कहे, 3 दफा कहे, यानी एक दफा कहे जवाब ना दे फिर दूसरी दफा कहे, वो दूसरी दफा जवाब ना दे फिर तीसरी दफा कहे, 3 दफा भी अगर उसके सलाम कहने पर जवाब नहीं देगा तो इसका जो गुनाह वो भी उसी के जिम्मे हो जाएगा, ये उससे बरी हो जाएगा। कता ताल्लुकी, कता रहमी, और ये जो गुनाह था कता कलामी वगैरह का, ये सारे गुनाह उसी के ऊपर पड़ जाएंगे, ये बंदा बरी उस जिम्मा हो जाएगा। बात समझ में आ रही? अगर दो भाई, दो मुसलमान साथी आपस में नाराज हैं, लड़े हुए, गुस्सा हुए हुए, आपस में कता ताल्लुकी की भी है, कता कलामी की भी है, बातचीत नहीं कर रहे, बातचीत बंद है, बोलचाल बंद है, सलाम कलाम बंद है, लेकिन 3 दिन के बाद लाजिम उनको आपस में इख्तलाफ को खत्म कर देना चाहिए, नाराजगी को खत्म कर देना चाहिए, गुस्से को मिटा देना चाहिए, गुस्से को बुझा देना चाहिए, गुस्से को भूल जाना चाहिए और सलाम और कलाम कर लेना चाहिए। तो उनमें से एक तो पहली बात यह कि जो पहल करेगा वो अजर और सवाब का भी ज्यादा हकदार है, और उनमें से जो पहल करता है और अपने भाई को सलाम कहता है दोबारा से ताल्लुक की तजदीद के लिए, अगर उसका दूसरा भाई जो गुस्सा कर गया है, लड़ा हुआ है, नाराज है, उसके सलाम का जवाब नहीं देता, अभी तक उसका गुस्सा खत्म नहीं हो रहा, इसे चाहिए दूसरी दफा सलाम करे, फिर उसके जवाब का इंतजार करे, जवाब ना दे फिर तीसरी दफा सलाम करे, 3 दफा सलाम कर ले और वो अगला जवाब नहीं देता, तो इस कता ताल्लुकी के गुनाह का जो गुनाह का वबाल है वो इस बंदे से खत्म हो जाएगा, इसका गुनाह भी उसी के ऊपर पड़ जाएगा। ये मसला वादे हो गया। हजरत इमाम अहमद हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर दूसरे भाई को उसके बात ना करने से तकलीफ होती तो सिर्फ सलाम से कता ताल्लुक खत्म नहीं होगा बल्कि पहले जैसे ताल्लुकात बहाल करने होंगे। अब ये नहीं है कि 3 दिन आपका किसी भाई के साथ लड़ाई झगड़ा हो गया, किसी के साथ गुस्सा और नाराजगी हो गई, कता ताल्लुकी हो गई है, 3 दिन हो गए आपने सलाम कलाम नहीं किया, अब आप 3 दिन के बाद सोचते हैं जी शरीयत ने सलाम करने का हुक्म दिया, मैं सिर्फ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह कहा और वहां से चल दिए, सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह का और मुंह उस तरफ फेर लिया, ये जरूरी, ये काफी नहीं है, बल्कि पहले जैसे ताल्लुकात बहाल करने पड़ेंगे, जैसे इस गुस्से लड़ाई झगड़े नाराजगी से पहला जैसे ताल्लुक था वैसे ही ताल्लुक बहाल करना पड़ेगा। लेकिन ऊपर वाली हदीस से मालूम होता है कि हराम वो सूरत है जिसमें दोनों भाई मिलते हैं, दोनों साथी मिलते हैं मगर मुंह फेर लेते हैं और सलाम तक नहीं कहते, और अलबत्त इसमें शक नहीं कि उखुवत दीनी, दीनी उखुवत जिस ताल्लुक का तकादा करती है वो पहले वाले ताल्लुकात बहाल करने से ही हासिल हो सकता है। यानी ऐसा नहीं कि आपने सलाम कह दिया, मुंह इधर किया हुआ अस्सलाम वालेकुम और मुंह इधर किया हुआ, या सलाम किया और चलते बने, नहीं, पहले जैसा उसके साथ आपको आवभगत करनी पड़ेगी, पहला जैसा ताल्लुक और बहाल करना पड़ेगा। अलबत्ता इस हदीस के जिमन में यह कि अल्लाह की नाफरमानी की वजह से किसी के साथ अगर आप बोल चाल बंद कर देते हैं तो ये जायज है। वैसे तो 3 दिन तक किसी के साथ, यानी 3 दिन से ज्यादा आप किसी भाई के साथ बोल चाल बंद करना जायज नहीं है, हलाल नहीं, हराम है। लेकिन अगर किसी बंदे के साथ, किसी भाई साथी के साथ आप दीन के किसी मसले की वजह से, अल्लाह की नाफरमानी की वजह से, क्योंकि वो अगला बंदा अल्लाह की नाफरमानी में डूबा हुआ है और वो मानता ही नहीं है बार बार कहने के बावजूद, एक बंदा नमाज नहीं पढ़ता, आप उसे बार बार समझाते हैं, नसीहत करते हैं प्यार से, अच्छे अंदाज में, हिकमत के साथ, सुलह सफाई के साथ, अखलाक के साथ उसे दावत देते हैं, भाई तू मुसलमान है, मेरा मुसलमान भाई है, नमाज फ़र्ज है, नमाज ना पढ़ने वाला वो इस्लाम के दायरे से निकल जाता है, नमाज ना पढ़ने वाला काफिर हो जाता है, नमाज ही है वो जो इस्लाम और कुफर के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़, आप उसे समझाते हैं एक दफ़ा, दो दफ़ा, 3 दफ़ा, लेकिन वो बंदा अपनी इस गलत आदत पर डटा हुआ है, बेनमाजी का बेनमाजी है, तो फिर आप उसके साथ ताल्लुक ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि अल्लाह के नाफरमानी का मुर्तकब हो रहा है, अपनी ज़ात के लिए नहीं बल्कि अल्लाह के लिए आपने उससे ताल्लुक ख़त्म किया। भाई तू अगर बेनमाजी है, नमाज नहीं पढ़ता, तो फिर आज से मेरा और तेरा ताल्लुक ख़त्म है, क्योंकि इस्लाम का रिश्ता तो अल्लाह की इताअत की वजह से है ना, एक बंदा अल्लाह की इताअत में ही नहीं है, अल्लाह के हक को ही अदा नहीं कर रहा, फिर उससे कैसी रिश्तेदारी और ताल्लुक और दोस्ती और कुर्बत और मोहब्बत। तो अल्लाह की नाफरमानी की वजह से किसी के साथ अगर कोई बंदा अल्लाह की नाफरमानी पर उतरा हुआ है, टिटाई और हठधर्मी पे, उस बुनियाद पर अगर आप किसी के साथ अपने जाती मसले की वजह से नहीं,
ذاتی تعلق کی وجہ سے نہیں، ذاتی غصے کی وجہ سے نہیں، ذاتی وجہ کی وجہ سے نہیں، بلکہ اللہ کی وجہ سے آپ اگر کسی بندے کے ساتھ بول چال چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ بندہ اللہ کا نافرمان ہے، اور بار بار دعوت کہنے دینے کے باوجود بھی وہ اس نافرمانی کو نہیں چھوڑتا ہے، کوئی بھی، یہ تو میں نے نماز کی ایک مثال دی، کوئی بھی ایسا عمل جو اس بندے کے اندر ہے اور وہ اللہ کی نافرمانی والا عمل ہے، کوئی بندہ سود کا کاروبار کرتا ہے، سودی کام کرتا ہے، آپ اس کے ساتھ اٹھتے ہیں بیٹھتے ہیں کھاتے ہیں پیتے ہیں، اس کی کمائی سود والی، آپ اسے سمجھاتے ہیں یار تو میرے دوست ہو، میرے بھائی ہو، میرے روم میٹ ہو، میرے ساتھی ہو، میرے رشتہ دار ہو، ہمارا سانجا ہے، ساجا ہے، کھانا پینا ہے، آپ کی کمائی حرام کی ہے، سود اس میں شامل ہے، سود کی ملاوٹ ہے، بھائی آپ اس کو چھوڑ دو، آپ اسے سمجھاتے ہیں، بتاتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، لیکن وہ اپنے اس سودی کام کو اور کاروبار کو اور اپنی اس عادت کو نہیں چھوڑتا، تو آپ اسے قطع تعلق ہی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ قطع تعلق ہی آپ کی ذات کی وجہ سے نہیں ہے، یہ اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے، یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے، یہ موضوع مسئلہ سمجھ میں آ گئی. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب بن مالک اور ان کے دو ساتھیوں کے ساتھ جنگ تبوک میں پیچھے رہ جانے کی وجہ سے مسلمانوں کو ان کے ساتھ بات چیت کرنے سے منع فرما دیا، یہ واقعہ معلوم ہے نا، حضرت عبی بن کعب ایک صحابی تھے اور ان کے ساتھ دو صحابی اور جو جنگ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے، اور اللہ کے رسول جب واپس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا اور ان کے پاس کوئی عذر نہیں تھا، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مقاطع صحابہ کرام کو جو ہے بائیکاٹ کرنے کا حکم دے دیا تھا، بات چیت ختم کرنے کا، اور یہ مقاطع اور بائیکاٹ غالباً 50 دن کے قریب رہا، سیرت کی کتابوں میں ہم پڑھتے ہیں، تو معلوم یہ ہوتا کہ یہ قطع کلامی مخلص ساتھیوں کے لیے ہے، دینی بھائیوں کے لیے جن پر بات چیت چھوڑنے سے اثر پڑتا ہو اور وہ حق کی طرف پلٹ آنے والے ہوں، ورنہ تو اللہ کے رسول اور مسلمان کافر اور منافقین سے تو بات چیت ترک نہیں کرتے تھے، منافقین بھی تھے مدینہ میں، کافر بھی تھے، یہودی بھی تھے، آپ نے ان سے بات چیت ترک نہیں کی، تو کفار اور منافقین کے ساتھ قطع تعلقی دل سے ہوتا، زبان سے نہیں ہوتا، آپ کافر کے ساتھ بات نہ کریں، جب بات ہی نہیں کریں گے تو اس کو دعوت کیسے دیں گے، او بھائی تو کافر ہے، تو ہندو ہے، تو عیسائی ہے، تو یہودی، میں تیرے سے بات ہی نہیں کرتا، تو آپ نے تو وہ دعوت کا دروازہ ہی بند کر دیا ہے، دعوت کا وہ دروازہ ہی بند کر دیا، جب آپ کافر کے ساتھ بات ہی نہیں کریں گے اس کو دعوت کیسے دیں گے، اپنے دین کا تعارف کیسے کرائیں گے، تو کافر کے ساتھ قطع تعلقی منافق کے ساتھ وہ دل کے ساتھ ہونی چاہیے، دل سے اس کے ساتھ محبت نہ ہو لیکن زبان سے نہیں، البتہ اپنا کوئی مخلص مسلمان ہے لیکن اس کا کوئی ظاہری معاملہ ایسا ہے تو اس کے سے آپ قطع تعلقی کر سکتے ہیں، لیکن دل سے قطع تعلقی نہیں کریں گے، اس کو تنبیہ کے لیے، اس کو نصیحت کے لیے آپ زبانی کلامی بات چیت ختم کر سکتے ہیں. تو یہ تھی حدیث باب البر والصلہ کے اندر کہ 3 دن سے زیادہ بول چال چھوڑنا اپنے کسی مسلمان بھائی کے ساتھ یہ بندے مومن کے لیے حلال اور جائز نہیں، اور اگر 3 دن سے زیادہ کوئی عمل کرتا ہے تو یہ حرام. تو آج سے ہم یہ عہد کر لیں، دل کے اندر ارادہ کر لیں، ہم نے جس مسلمان بھائی کے ساتھ ناراضگی اختیار کی ہوئی ہے اپنے کسی مسلمان بھائی کے ساتھ، دوست کے ساتھ، ساتھی کے ساتھ، روم میٹ کے ساتھ، اور اپنے کمپنی کے ساتھیوں کے ساتھ، شرکے کے ساتھیوں کے ساتھ، یا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، علاقے، برادری، محلے کے ساتھیوں کے ساتھ، تو اگر کوئی دنیاوی سبب ہے تو پھر اپنے اس قطع تعلقی کو آپ بحال کر لیں، کیونکہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں. ہاں اگر کسی دین کی بنیاد پر اللہ اور اس کے رسول کے اوامر اور نواہی کی وجہ سے آپ نے کیا ہوا تو پھر یہ جائز. اللہ اکبر. اگلی حدیث، ہر اچھا کام صدقہ ہے، کوئی بھی نیکی اور خیر کا کام آپ کرتے ہیں وہ صدقہ ہے. اس حدیث کے راوی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل معروف صدقۃن، اخرج البخاری. صحیح بخاری کی یہ روایت ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر اچھا کام صدقہ ہے، آپ نیکی کا کوئی بھی کام کرتے ہیں وہ صدقہ ہے، حتیٰ کہ آپ کسی مسلمان بھائی کو ملتے ہیں خوش دلی سے اور خوش مزاجی سے اور خوش اخلاقی سے اور ہنس کے مسکرا کے ملتے ہیں، یہ بھی ایک صدقہ ہے، یہ بھی ایک نیکی ہے. حدیث میں آیا آگے آپ پڑھیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه تلق، کہ نیکیوں میں سے کسی نیکی کو ہرگز حقیر مت سمجھو حتیٰ کہ وہ اپنے بھائی کے ساتھ خوش دلی سے ملنا ہی کیوں نہ ہو. بعض اوقات ہم چھوٹے چھوٹے کام یہ سوچ کے، یار یہ چھوٹا سا کام ہے، نیکی کے، خیر کے، بھلائی کے کام ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں، ہم چھوڑ دیتے ہیں ان کو، یہ سوچ کے کہ یار چھوٹے چھوٹے کام ہیں، ہم بڑے کام کریں گے.
نماز، روزہ، زکوٰۃ، صدقات، خیرات، حج، عمرے، قرآن کی تلاوت، یہ سارے کام کریں، لیکن جو نیکی کے چھوٹے چھوٹے کام ہیں وہ چاہے آپ کا اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ خوش دلی سے ملنا، مسکرا کے ملنا، کھلے چہرے اور کھلے دل کے ساتھ ملنا، جب آپ ملے آپ کے چہرے پہ تبسم آ جائے، یہ بھی ایک نیکی ہے، اور اس کو بھی انسان کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے، حقیر نہیں جاننا چاہیے اور حقیر سمجھ کے چھوڑنا نہیں چاہیے. اسی طرح سلام کرنا، پہلی بات تو ہم سلام ہی نہیں کرتے، اگر ہم سلام کر لیں تو صرف جاننے والوں کو سلام کرتے ہیں، کوئی بھی کہیں پہ بھی آپ آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، داخل ہو رہے ہیں، ملاقات ہو رہی ہے، راستے میں ٹکراؤ ہو رہا ہے، راستے میں کوئی آپ کو مل رہا ہے، چلتے چلتے کتنے لوگ آپ کو راستے میں مل جاتے ہیں، آپ کے جاننے والے نہیں ہوتے، ویسے گزرتے ہوئے جو ہے وہ، یعنی آپ آ رہے، کوئی بندہ آ رہا ہے، آپ خاموشی سے گزر جاتے ہیں، سوچتے ہیں یار اس کو کیا سلام کرنا، یہ تو میرا جاننے والا ہی نہیں. اللہ کے بندے یہ تو سوچ کہ اگر تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ دے گا، اللہ تعالیٰ تیرے نام اعمال میں 30 نیکیاں لکھ دیں گے. 30 نیکیاں، ذرا سوچئے اور اپنے دل سے پوچھئے اور اندازہ لگائیے، امیجن کیجئے، تصور کیجئے کہ قیامت کا دن ہوگا اور میزان قائم ہوگا، نیکیوں کا اور برائیوں کا وہ ترازو قائم کر دیا جائے گا، اور آپ کے پلڑے میں، حسنات کے پلڑے میں، نیکیوں کے پلڑے میں ایک نیکی کی کمی ہوگی، اور اس نیکی کی خاطر آپ اپنے باپ کے پاس، سگے باپ کے پاس، سگی ماں کے پاس، سگے بہن بھائیوں کے پاس، بیوی بچوں کے پاس جائیں گے. کوئی شخص اس نفسا نفسی کے عالم میں اس قیامت کی سختیوں والے دن کے اندر آپ کو کوئی ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا. وہ رشتے، وہ خون کے رشتے، وہ سگے رشتے، وہ عزیز رشتے، وہ پیارے رشتے، وہ محبوب رشتے، جن کے لیے آپ دنیا کے اندر آپ ہر کام کرنے کے لیے تیار ہو جایا کرتے تھے، حلال ہو، حرام ہو، جائز ہو، ناجائز ہو، اپنے آرام سکون کو تج دیا کرتے تھے، جن کے سکھ کی خاطر آپ آج پردیس بیٹھے ہوئے، اپنے بیوی بچوں پیاروں کے سکھ کی خاطر یہ پردیس کی تکلیفیں اٹھا رہے ہیں نا. کون خوشی سے پردیس کاٹتا ہے؟ اپنے پیاروں سے دور، اپنے وطن سے، دیس سے، علاقے سے، محلے سے، دوستوں سے، والدین سے، بیوی بچوں سے، بہن بھائیوں سے دور کون خوشی سے پردیس جو ہے کاٹتا ہے؟ آخر اپنے پیاروں کے سکھ کی خاطر، سکون کی خاطر، آسائش کی خاطر، آرام کی خاطر آپ یہ پردیس کی مشقتیں کاٹ رہے ہیں، لیکن قیامت کا دن ہوگا یہی پیارے آپ کو ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں. حدیث کے اندر آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ انسان ایک نیکی خاطر اپنے سگوں کے پاس جائے گا، کوئی اسے ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہو. اس وقت آپ کو پتا چلے گا ان نیکیوں کی قدر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، 30 نیکیاں، اس وقت میں ان نیکیوں کی قدر اور قیمت معلوم ہوگی. تو فرمایا کہ میں بات کر رہا تھا کہ لوگ سلام نہیں کرتے، کیا یہی سوچتے ہیں میرا جاننے والا نہیں، وہ اس نیکی کو نہیں سوچتے، اس نیکی کو نہیں سوچتے جو اس اجنبی کو سلام کر دینے سے اس کے نامہ اعمال میں درج کر دی جائیں گی. اور الصادق والمصدوق کے جو ہے وہ الفاظ ہیں حدیث کے کہ آپ سلام کریں 23 نیکیاں آپ کو مل جاتی ہیں. کوئی اس میں شک ہے کسی بھائی کو؟ اس کلام میں اور اس حدیث میں شک ہے کہ آپ کسی مسلمان بھائی کو سلام کرتے ہیں 30 نیکیاں آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دیا، پھر کیوں نہیں ہم یہ نیکیاں اختیار کرتے؟ کیوں نہیں ان نیکیوں کی کوشش کرتے؟ کیوں نہیں ان کے لیے جو ہے وہ تگ و دو کرتے، اس کے لیے تڑپ رکھتے؟ غالباً امام ابو داود کا مجھے نام بھول رہا ہے، یہ واقعہ میں نے پڑھا بھی اور سنا بھی علماء سے، امام ابو داود کا غالباً یہ واقعہ کہ وہ سمندر کے یا دریا کے کنارے کھڑے تھے اور انہوں نے چھینک کی آواز سنی، اور اس چھینکنے والے نے الحمدللہ بھی کہا. اس چھینکنے والے کی کا جہاز یا کشتی سمندر میں یا دریا میں کنارے سے کچھ فاصلے پہ تھا، تو امام ابو داود انہوں نے کنارے پہ کھڑی کشتی والے کو کہا کہ تم مجھ سے یہ ایک درہم یا ایک دینار یا 3 درہم یا 3 دینار مجھ سے لے لو اور مجھے اس جہاز تک پہنچا کے واپس لے آؤ. حالانکہ انہیں حاجت نہیں تھی وہاں جانے کی، وہ تو شاید خود سفر کر کے آئے تھے، اس کنارے پہ اترے تھے، دوبارہ جانے کی ضرورت نہیں تھی، پیسہ کرایہ لگا کر کشتی کا اس کنارے سے اس کنارے پر آئے تھے، اور اب اپنے سفر پہ آگے انہوں نے چلے جانا تھا، چھینک کی آواز سنی، کہنے والے کا الحمدللہ سنا،
تو اس بندے کو جواب دینے کے لیے یار حمک اللہ کہنے کے لیے اپنے پاس سے درہم اور دینار خرچ کر کے اس کشتی والے کو دیا، اس جہاز تک پہنچے، اس بندے کو دعا دی یار حمک اللہ، اور پھر واپس آئے، اور پھر کسی کہنے والے نے یا سننے والے نے سنا کہ غیب سے یہ آواز آئی کہ ابو داؤد نے جنت کو ایک درہم کے بدلے میں خرید لیا. میری بات سمجھ میں آئی؟ کہ جذبہ کے مسلمان بھائی نے چھینک کہی اور الحمدللہ کہا، اس کا میں جواب اسے دے دوں، اپنی جیب سے خرچ کر کے جا کر اس کا جواب دیا، اللہ تعالیٰ کو یہ عمل اتنا محبوب اور پسند آیا کہ اس بندے کے لیے خوشخبری جاری ہو گئی کہ ابو داؤد نے، امام ابو داؤد نے ایک درہم یا ایک دینار کے بدلے میں جنت کا سودا کر لیا. اللہ تعالیٰ کو بندے کی کون سی ادا کس وقت پسند آ جائے؟ وہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک بدکار عورت کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے گناہوں کی بخشش کر کے اسے جنت میں داخل کر دیا، اور اس کے پاس جب اس نے دیکھا کہ ایک کتا جو ہے وہ کنویں کے کنارے وہ گیلی مٹی کو چاٹ رہا، پیاس کی شدت سے اسے ترس آیا، وہاں کوئی ڈول نہیں تھا، کوئی برتن نہیں تھا، اپنے دوپٹے کے ساتھ اس نے اپنے جوتے کو لٹکا کے اس سے بھر کے پانی اس جوتے سے اس کتے کو پلا دیا. یہ ادا اللہ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ نے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر کے جنت کا پروانہ جاری کر. اور ایک بلی کو باندھنے، اذیت دینے کی ایسے اللہ تعالیٰ اس عورت کو جہنم میں ڈال دے گا. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت، اس نے بلی کو باندھا، اسے کھلا بھی نہیں چھوڑا، پھر اسے کھانے کو بھی نہیں دیا، وہ بلی اسی بھوک اور پیاس سے مر گئی. فرمایا کہ قیامت کے دن وہی بلی اس پر چھوڑی جائے گی جو اسے اپنے ناخنوں سے اور اپنے پنجوں سے جو ہے اسے نشانہ بنائے گی جہنم کے اندر، اس پر مسلط کر دی جائے گی. تو میرے بھائیو، چھوٹے چھوٹے عمل جو ہے اس کو بھی حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، اور چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو بھی جو ہے وہ ضائع نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ہر اچھا کام صدقہ ہے، یعنی وہ کام جس کا اچھا ہونا شریعت یا عقل کے لحاظ سے جانا پہچانا. صدقہ تو اصل تو یہ ہے کہ آدمی خوشی سے اپنے مال میں سے کچھ اللہ کے راستے میں دے. صدقہ ہم یہی سمجھتے ہیں نا، ہمارے ذہنوں میں صدقے کا یہی کانسیپٹ ہے، بھائی اپنے مال میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. لیکن اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ صدقہ جو ہے وہ، یعنی آدمی صرف مال خرچ کرنے سے نہیں بلکہ اپنی دیگر صلاحیتوں کو خرچ کرنے سے بھی صدقے جیسی عظیم نیکی کا اجر اور ثواب پا سکتا ہے. جیسا کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ہر مسلمان کے ذمے صدقہ ہے، یعنی ہر مسلمان کو صدقہ کرنا چاہیے. لوگوں نے کہا اگر نہ پائے، یعنی کسی بھائی مال ہی نہ ہو، اتنا مال ہی نہ ہو کہ صدقہ کرے، کیونکہ وہ حالات غربت کے تھے اس وقت میں جو شروع ابتدا اسلام اور ہجرت کے بعد کے واقعات مسلمانوں کے لیے، تو فرمایا کہ اپنے ہاتھوں سے کام کرے اور اپنے آپ کو فائدہ پہنچائے اور صدقہ کرے، یعنی اپنے ہاتھوں سے کمائی کرے، اس کمائی میں سے صدقہ کر دے. لوگوں نے پوچھا اگر وہ یہ بھی نہ کر سکے، اس کے پاس یہ بھی میسر نہ، کام ہی نہ ملے اور اس کام پہ وہ آمدنی نہ ہو، تو آپ نے فرمایا کہ کسی ضرورت مند کی مدد کر دے. تو لوگوں نے کہا اگر وہ یہ کام بھی نہ کریں، تو پھر فرمایا کہ لوگوں کو بھلائی کا ہی، نیکی کا ہی حکم دے دے، صرف کسی کو نیکی کی بات بتا دے، یہ بھی ایک صدقہ ہے. آپ نے حدیث سن لی، باہر جا کے اپنے کسی دوست ساتھی روم میٹ کو، اپنے کسی عزیز کو، اپنے کسی ساتھی کو، دوست کو، صبح شرکے میں جا کر کسی کو یہ حدیث سنا دیں گے، یہ بھی صدقہ ہو جائے گا، اور اس حدیث پر بھی عمل ہو جائے گا. بلغوا عنی ولو آیا، پہنچا دو جو تم مجھ سے سنتے ہو، وہ جو کچھ بھی تم نے مجھ سے سنا آگے لوگوں تک پہنچا دو، اور اس حدیث پر بھی عمل ہو جائے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کے چہرے کو تر و تازہ رکھے، اس کو پھلا پھولا رکھے، اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو روشن اور منور کر دے. جو بندہ میری حدیث کو سنتا ہے، پھر اس کو یاد کرتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے، پھر آگے اس کو لوگوں تک پہنچا دیتا ہے. آپ بھی ان خوش نصیبوں میں شامل ہو سکتے ہیں، یہاں سے حدیث سنیں، اس کو ذہن میں بٹھائیں اور آگے لوگوں تک پہنچا دیں، آپ کا شمار بھی ان لوگوں میں ہو جائے. ضروری نہیں ہے کہ ہر بندہ اسکالر ہو، عالم ہو، محدث ہو، فقیہ ہو، تو تبھی وہ اس فہرست میں آ سکتا ہے. نہیں، ایک حدیث آپ نے سن لی، من سمع مقالتی نظر اللہ عمرن سمع مقالتی، اللہ تعالیٰ اس بندے کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جو میری بات کو سنتا ہے. فحفظها ووعاها وأداها كما سمع، پھر اس کو یاد کرتا ہے، اس کو سنبھالتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے اور آگے لوگوں تک پہنچا دیتا ہے، جیسے سنا ویسے پہنچا دیا. آپ بھی ان خوش نصیب لوگوں میں شامل ہو سکتے ہیں جن کو اللہ کے رسول کی یہ دعا حاصل ہو سکتی ہے، اللہ اس بندے کے چہرے کو تر و تازہ رکھے، روشن رکھے. کتنی بڑی سعادت کی بات ہے.
کہ آپ دین کی مجلس میں آتے ہیں، حدیث کی مجلس میں آتے ہیں، اللہ کے رسول کی پیاری باتیں اور حدیثیں سنتے ہیں اور ان کو ذہنوں میں رکھتے ہیں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لوگوں کو آگے تک پہنچا دیتے ہیں، آپ بھی میرے بھائیو کل کو محدثین کی فہرست میں کھڑے ہوں گے۔ محدثین کا یہی کام ہے نا، حدیثوں کو انہوں نے یاد کیا، لوگوں تک پہنچایا، کل اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہوں گے، اللہ کے مقرب بندوں میں۔ اللہ تعالیٰ اس حدیث کی برکت سے آپ کو بھی ان لوگوں کی فہرست میں شامل کر دے۔ اللہ اکبر۔ تو فرمایا کہ اگر وہ یہ بھی استطاعت نہ رکھے کہ کسی کو نیکی کا حکم دے، فرمایا تو برائی سے اور گناہ سے باز رہے، یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے۔ گناہ سے انسان بچ جائے، یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے۔ کتنا آسان ہمارا یہ دین ہے۔ آپ کے پاس مال نہیں ہے صدقہ کرنے کے لیے، تو آپ ٹینشن نہ لیں، یہ چھوٹے چھوٹے کام بھی کر لیں، کسی کو نیکی کا حکم دے دیں، کسی کو کوئی حدیث سنا دیں، کوئی برائی کا کام آ گیا اس سے رک جائیں، کوئی غلط چیز آ گئی اس کو نہ دیکھیں، کوئی غلط چیز کانوں میں پڑ گئی اس کو نہ سنیں، یہ بھی ایک صدقہ ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، جیسا کہ پہلے بھی آپ کو بیان کیا، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارا اپنے بھائی کے سامنے مسکرا دینا بھی صدقہ ہے۔ اپنے بھائی کے سامنے مسکرا دیے، دیکھ کر رفیق بھائی آئے مجھے ملے، رفیق بھائی مجھے دیکھ کے مسکرا دیے، میں ان کو دیکھ کے مسکرا دیا، یہ بھی ایک صدقہ ہے، یہ بھی ایک نیکی، اللہ کو یہ بھی پسند ہے، آپ کے نام اعمال میں یہ بھی نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ان کے چہروں پہ وٹ پڑے ہوتے ہیں، خوش اخلاقی ان کو چھو کے بھی نہیں گزرتی۔ کسی کو دولت کا فخر ہوتا ہے، کسی کو اپنے علم کا فخر ہوتا ہے۔ بہت سارے ہم نے دینی فیلڈ کے اندر بھی لوگ دیکھے کہ ان کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں ہوتی، تبسم نہیں ہوتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی، آپ کے چہرے مبارک پر ہر وقت مسکراہٹ کھیلتی رہتی تھی، تبسم ہوتا تھا، اور جب کسی مسلمان بھائی سے ملتے تھے چہرہ کھل اٹھتا تھا۔ تو یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے، بندہ سوچے اپنے آپ میں، اپنے آپ کو کوئی چیز سمجھے، میں اس کے اندر ہوں، لوگوں کے اسٹیٹس کے مطابق ان کے ساتھ ڈیلنگ کرے۔ کوئی بڑا آدمی آ گیا تو اس کے ساتھ بڑا پروٹوکول کے ساتھ مل رہا ہے، کوئی عہدے میں، مرتبے میں، پیسے میں، مال میں، دولت میں، علم میں کم مرتبے والا بندہ آ گیا، ہے تو اللہ کا بندہ ہے، تو بندہ اس کے ساتھ جناب چہرے پہ وٹ چڑھا لے، شکنے اس کے چہرے پر ماتھے پر ہوں، نہ اس کے ساتھ خوش دلی سے ملے، نہ سلام کرے، سلام بھی کرے تو یہ تین انگلیوں کے ساتھ، یہ دو انگلیوں کے ساتھ، ایسے بس۔ اللہ اکبر۔ فرمایا کہ تمہارا اپنے بھائی کے سامنے مسکرا دینا بھی تمہارے لیے صدقہ ہے، اور تمہارا لوگوں کو نیکی کا حکم کرنا، برائی سے منع کرنا، یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے، اور تمہارا راستے سے کسی پتھر کو، کانٹے کو، ہڈی کو، جو بھی تکلیف دہ چیز ہے راستے سے ہٹا دینا، یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی صدقہ۔ اور اپنے ڈول سے اپنے بھائی کے ڈول میں پانی ڈال دینا بھی صدقہ ہے۔ پانی ایک جگہ بھر رہے ہیں، اپنے ڈول سے بھر کے اپنے بھائی کے برتن میں ڈال دیا، اور اس کو آپ وسیع معنوں میں لے سکتے ہیں۔ کھانا کھا رہے ہیں، بوٹی آگے، آپ نے اپنے بھائی کے آگے کر دی، یہ نہیں سوچا میں ہی کھا لوں بلکہ سوچا میرا بھائی کھا لے، یہ بھی صدقہ ہے۔ پانی ہے، ایک ہی جگ ہے، آپ کو بھی پیاس لگ رہی ہے، آپ کا بھائی بھی، آپ اس کو پہلے پیش کر دیں، یہ بھی صدقہ ہے۔ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان میں سب سے اعلیٰ یہ کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ، اس کا اقرار ہے، اور یہ بھی ایمان کے 70 شاخوں میں سے اور حصوں میں سے یہ بھی ایک حصہ ہے کہ آپ اپنے مسلمان اپنے راستے میں سے، اماتۃ الاعضاء من الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا، یہ بھی بندے کے ایمان کی نشانی ہے، یہ بھی بندے کے ایمان کی نشانی ہے۔ راستے میں کوئی تکلیف دہ چیز دیکھی آپ نے ہٹا دی، پتھر دیکھا، روڑا دیکھا، کوئی کانٹا، کوئی تکلیف دہ چیز دیکھی آپ نے ہٹا دیا، اللہ تعالیٰ کو یہ نیکی بھی بڑی پسند ہے، اور یہ ایمان کے شعبہ میں سے ایک شعبہ، ایمان کے اجزاء میں سے جز ہے، ایمان کے حصوں میں سے ایک حصہ ہے، بندے کے ایمان کی نشانی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ایمان کے 70 سے اوپر درجے، ان میں سے ایک درجہ ہے، اور ہم سوچتے ہیں پڑھی ہے تو پڑھی رہے، پڑھی ہے تو پڑھی رہے، ہمیں کیا، ہمیں تو نظر آ گیا نا۔ اللہ اکبر۔ تو میرے بھائیو، میرے عزیزو، میرے دوستو، ساتھیو، اسی طریقے سے ایک حدیث اور بیان کر کے اپنی بات کو سمیٹتے ہیں کہ کسی چھوٹی نیکی کو بھی حقیر نہ سمجھو۔ پہلے بھی آپ کے سامنے یہ حدیث بیان کی تھی
کہ لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاک بوجه طلق، ہمارے اسی موضوع سے ریلیٹڈ ہے اور اسی موضوع کے اندر آ رہی ہے، اس حدیث کو بھی بیان کر کے پھر انشاءاللہ ہم اپنے اس موضوع کو سمیٹتے ہیں. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نیکیوں میں سے بھلائیوں میں سے کسی چیز کو ہرگز حقیر مت سمجھو، حتیٰ کہ اپنے بھائی کو کھلے چہرے کے ساتھ کیوں نہ ملو. یہ کھلے چہرے کے ساتھ، خوش دلی کے ساتھ ملنا، صحیح مسلم کی روایت ہے، یہ بھی ایک نیکی ہے. اور نیکی کا کوئی بھی کام وہ اس کو معمولی نہ سمجھو، نہ وہ معمولی ہوتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بعلیم، تم کوئی بھی نیکی کا بھلائی کا کام کرو گے اللہ تعالیٰ اسے جاننے والا ہے. آپ کوئی بھی عمل کریں گے نیکی کا، آپ کے نزدیک وہ حقیر ہو، چھوٹا، معمولی ہو، لیکن آپ کا رب اس سے واقف ہے، اسے جاننے والا ہے، اور آپ کے نام اعمال میں درج کر دیا جائے گا، اور قیامت کے دن آپ کو اس کا بدلہ اور حساب، اس کا اجر، اس کا ثواب آپ کو مل جائے گا. اور اسی طریقے سے ارشاد فرمایا سورہ زلزال کے اندر، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جو بندہ ایک ذرے کے برابر، ذرے کے برابر، ذرہ سمجھتے، ایک گندم کا دانہ ہوتا ہے، ایک جو کا دانہ ہوتا ہے، پھر ایک جو ہے وہ رائی کا دانہ ہوتا ہے، ذرہ اس سب سے چھوٹی چیز ہوتی ہے. بلکہ اس دن شیخ صاحب، یہ ہمارے جمعے کے دن جو ہمارے فضیلت الشیخ حافظ محمد شریف صاحب آئے ہوئے تھے، جمعے کا درس بیان کیا، دو دن انہوں نے کتاب الایمان کا جو ہے وہ صحیح بخاری کا جو موضوع ہے کتاب الایمان، وہ حدیثیں کتاب الایمان سے انہوں نے دو دن وہ دورہ یا وہ حدیثوں کا درس مکتب جالیۃ النجاۃ میں کروایا، تو اس میں انہوں نے ذرے کی وضاحت کی کہ وہ جب روشنی آتی ہے یا دھوپ آتی ہے تو اس میں ہم دیکھتے ہیں چھوٹے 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 سے اس روشنی کے اندر ذرات سے نظر آ رہے ہوتے ہیں، یا یہ غبار جو اڑتا ہے، ہوا کے ذرات اور غبار، وہ چھوٹی سی چیز وہ ذرہ ہے. تو فرمایا کہ جو بندہ ایک ذرے کے برابر نیکی کرے گا، بھلائی کرے گا، قیامت کے تو اسے بھی دیکھ لے گا. دیکھ لے گا کیا مطلب؟ دیکھ لے گا، اس کے نامہ اعمال میں درج ہوگا، اس کو وہ نیکی کس صورت میں اس کو وہ مل جائے گا عمل. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، اور یہیں پر یہ آیت بھی ہے، وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اور جو ذرے کے برابر برائی کرے گا، گناہ کرے گا، وہ اس شر کرے گا، وہ اسے بھی دیکھ لے گا. یعنی اتنا باریک بین حساب ہوگا قیامت کے دن کہ جن کاموں کو آج ہم معمولی سمجھ کے نیکی کے کاموں کو چھوڑ دیتے ہیں، اور جن گناہ کے کاموں کو معمولی سمجھ کے ہم اختیار کر لیتے ہیں، ارے یار یہ کیا، نو ٹینشن، چھوٹا سا ہی کام ہے نا، اس سے کیا ہوتا ہے، کسی کا مذاق اڑا لینا، کسی کو پر کوئی جملہ کس دینا، کسی کو غلط نام سے پکار لینا، کسی کی دل آزاری کر لینا، کسی کو پر لطیفہ بنا لینا، کسی پہ کوئی آوازہ کس دینا، کسی کو حقیر سمجھ لینا، ہم کیا کہتے سمجھتے ہیں، یہ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ہم ان کو کاؤنٹیبل ہی نہیں شمار کرتے، یعنی یہ شمار ہی نہیں ہونے والی چیزیں چھوٹی چھوٹی. تو وہ عمل جو آپ نے چھوٹا سمجھ کے نیکی کا چھوڑ دیا، اور وہ عمل جو گناہ کا آپ نے چھوٹا سمجھ کے اختیار کر لیا، یہ سارے کے سارے اعمال قیامت کے دن اپنی آنکھوں سے دیکھ لو. نیکیوں کا نیکیوں کے حساب میں اور برائیوں کا برائیوں کے حساب میں دیکھ لو گے اپنے نامہ اعمال کے اندر. تو اس لیے میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے ساتھیوں، میرے بزرگوں، کسی بھی چھوٹا سا چھوٹا عمل ہو نیکی کا، اس کو اخیر سمجھ کے چھوڑنا نہیں چاہیے، اور کوئی کتنا ہی چھوٹا گناہ آپ سمجھیں، اسے اختیار نہیں کرنا چاہیے. نیکیوں کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کوشش کی جانی چاہیے کہ عمل کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، اس کو اختیار کیا جائے، نیکیوں کو عام کیا جائے، نیکیوں کو اپنایا جائے، نیکیوں کو کیا جائے، اعمال کو کیا جائے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، جیسا کہ شروع میں آپ نے فرمایا کہ کل معروف ان صدقہ، ہر نیکی وہ صدقہ، ہر نیکی صدقہ. اور اس نیکی کی آپ نے تفصیل بھی سن لی کہ مال میں سے خرچ کرنا، لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، خود گناہ سے بچنا، خوش اخلاقی سے لوگوں کو ساتھ ملنا، کھلے دل کے ساتھ ملنا. تو میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، میرے دوستوں، ساتھیوں، آج کا یہ ہمارا درس تھا باب البر والصلہ، نیکی اور صلہ رحمی کے بیان کے اندر، کہ نیکی کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ، اس کو حقیر نہ سمجھیں، اور ہر نیکی وہ صدقہ ہے، اس کو ضرور اختیار کرنا چاہیے. اور اپنے مسلمان بھائیوں سے 3 دن سے زیادہ ناراضگی کو برقرار نہیں رکھنا چاہیے، قطع کلامی کو ختم کر دینا چاہیے. 3 دن سے زیادہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ کہا سنا گیا اللہ تعالیٰ میں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ.